बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनवी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज जहां इमरान खान के खिलाफ साइफर केस में फर्द जुर्म आयद होनी है, यानी शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के खिलाफ, तो वहां इमरान खान के खिलाफ एक और महाज भयानक रुख अख्तियार कर गया है। और ये ऐसा भयानक महाज है कि जिसके कॉन्सिक्वेंसेस इमरान खान को बहुत तड़पाएंगे और बहुत तंग करेंगे, क्योंकि जिस शाहकार का इंतजार था बिलाखिर वो शाहकार आ गया, यानी एक और वादा माफ गवाह। तो उस वादा माफ गवाह ने कौन सी गवाही दी है, आज के व्लॉग में हम इस पर भी बात करेंगे। और बात करेंगे कि इस्तेहकाम पार्टी यानी इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी IPP यानी पाकिस्तान को मुस्तहकम करने की कोशिश में खुद ही अदम इस्तेहकाम का शिकार हो गई है। और आखिर ओन चौधरी ने क्या किया था कि अलीम खान ने उनको शोकाज नोटिस जारी कर दिया है। और एक तरफ जहां ये मामला चल रहे हैं, तो दूसरी तरफ इमरान खान के खिलाफ मिलिट्री ट्रायल के हवाले से भी बहुत बड़ी पेशरफ्त हुई है, और आपने न्यूज़ चैनल्स में भी सुना होगा। और यहाँ पर एक और चीज़ हैरानकुन हुई है, वो ये है कि इस्टेब्लिशमेंट ने जो एक लार्जर बेंच बना है उसको उलझा के रख दिया है। अब देखना ये है कि जब ये 9 मई के मुल्ज़मान के हवाले से मिलिट्री ट्रायल के हवाले से जब केस की समाअत होगी, तो ये जो जज साहबान हैं किस तदब्बुर का मुजाहरा करते हैं और किन कवानीन को मद्देनजर रख कर फैसला सुनाते हैं। क्योंकि बात सिर्फ यहाँ तक ख़त्म नहीं होती, क्योंकि मामलात बहुत आगे तक जाते हैं। क्योंकि ये जो बेंच है, ये जजेस इश्क़ इमरान में, या यूं समझ लें कि इमरानदार जजेस में इनका शुमार होता था। नाज़रीन, हम आज इन तमाम उमूर पर आज की व्लॉग में डिस्कस करेंगे। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आए तो मेहरबानी करके मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना मत भूलिएगा, बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि बर वक्त आप तक मेरे व्लॉग्स पहुंचते रहें। नाज़रीन, इससे पहले कि जो है वो छोटा पटाखा बड़ा धमाका करें, तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आज इमरान खान के खिलाफ अडियाला जेल में साइफर केस के हवाले से शाह महमूद कुरैशी और इमरान खान के खिलाफ फर्द जुर्म आयद होगी। यानी फर्द जुर्म के आयद होने का मसला मतलब ये है कि इमरान खान को किसी भी अदालत से रिलीफ नहीं मिल सका, यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी इनको रिलीफ नहीं दिया। अब यही वजह है कि इमरान खान साइफर केस में चार्जशीट होने के बाद या चार्ज फ्रेम होने के बाद यकीनन उसके बाद इमरान खान के बचने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं, क्योंकि चार्ज फ्रेम के फौरन बाद मतलब समाअत शुरू होती है। अब वो जाहिर है कि ये साइफर केस के हवाले से स्पेशल अपना कोर्ट है, और ये स्पेशल कोर्ट योमिया की बुनियाद पर केस की समाअत करेगी। और मेरे ख्याल में 23-24 गवाह हैं, और ये 23-24 गवाह जिनमें स्टार गवाह 4 स्टार गवाह भी मौजूद हैं। तो ऐसी सूरत हाल में यकीनन इमरान खान के लिए बहुत बड़ी मुश्किलात पैदा होंगी, और उसके साथ ही शाह महमूद कुरैशी के हवाले से भी। और दूसरी तरफ अटॉर्नी जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में अपना 9 मई के मुल्ज़मान की मिलिट्री ट्रायल के हवाले से रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में सबमिट करवा दी है, और जिसमें इस चीज़ को मशरूत किया गया है कि ट्रायल तो शुरू हो चुका है, लेकिन उस पर अमल दरामद या जो भी चीज़ें होंगी वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले से जो है वो अपना मखलूत होंगी, या उसे मुंसलिक होंगी, या उनसे जुड़ी हुई होंगी, इस तरह के हैं, और क्या कह सकते हैं। और दूसरी तरफ जो है वो 9 मई के ट्रायल को मिलिट्री ट्रायल्स को रोकने के लिए एक और मुतफरिक दरख्वास्त दाखिल हुई है, और उसमें इल्तजा की गई है अदालत से, या इस्तदा की गई है कि 9 मई के मुल्ज़मान का मिलिट्री ट्रायल जब तक फैसला नहीं होता तब तक रोक दिया जाए। और दूसरी तरफ 9 मई के 9 या 10 मुल्ज़मान ने खुद सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है, और उन्होंने एक पिटीशन भेजी है सुप्रीम कोर्ट में, जिसमें अदालत से इस्तदा की गई है कि जी हम जो है वो मुतमईन हैं, और मिलिट्री ट्रायल जो है वो जो हो रहा है वो एक बेहतर इंसाफ का ज़रिया है, और हमें यहाँ से जल्दी इंसाफ की तवक्को है, और इसलिए आप जो है वो हमें इस केस में फरीक बनाएं। और इसके मज़ीद ये भी कहा गया कि आप जो मुतल्लिका यानी हैं शोबे के लोग, उनसे आप हुक्म जारी करें कि हमारा ट्रायल जल्दी शुरू किया जाए, ताकि हम जो है वो इस केस को मंतकी अंजाम तक पहुंचता देखें। और हमें अगर सज़ा सुनाई जाती है तो फिर ज़ाहिर है कि मुतल्लिका फोरम पर ही जाएंगे। तो जिस तरह रिपोर्ट में कहा गया है कि मतलब ये जो सज़ाएं अगर किसी को सुनाई भी जाती हैं, तो जितने अरसे से वो जेल में हैं
وہ عرصہ اس سزا میں شامل ہوگا۔ اور اس کے علاوہ جو بڑی بات ہے وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ ان جو 9 مئی کے ملزمان ہیں ان کے پاس جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کے مطابق ٹریٹ کیا جا رہا ہے، اور یہ جو ملزمان ہیں ان کا ٹرائل تو ہوگا ہی ہوگا، لیکن ان کے پاس اپیلیٹ 2 بلکہ 3 اپیلیٹ فورمز بھی موجود ہوں گے، بلکہ 2 ہوں گے، یعنی ایک ہائی کورٹ بھی ہوگا، متعلقہ ہائی کورٹ، اور ایک سپریم کورٹ بھی ہوگا، اور سپریم کورٹ میں پھر نظر ثانی کی اپیل کا معاملہ بھی ہوگا۔ تو بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ تو جس طرح میں نے کہا کہ لارجر بینچ کو اسٹیبلشمنٹ نے الجھا دیا ہے۔ اب اسٹیبلشمنٹ پہلے تو چلو ٹھیک ہے، ہم ایک حد تک سمجھ بھی رہے تھے کہ ممکن ہے کہ جو عدالت ہے وہ درخواستوں کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ملٹری ٹرائل ہے اس کے حوالے سے کوئی ایسا فیصلہ سنا سکتے ہیں، اور اب تو ان کے پاس ایک ایسی درخواست آ گئی ہے کہ خود ان ملزمان نے استدعا کی ہے کہ ہمیں عدالت میں طلب کیا جائے اور ہمیں سنا جائے۔ تو اگر یہ سچویشن کریٹ ہوتی ہے تو پھر عمران خان کو ملٹری ٹرائل سے عمران خان کو کوئی نہیں بچا سکتا۔ تو بہرحال عمران خان تو ٹھاکر تو گئے ہو۔ اب ناظرین آتے ہیں جو ہے وہ استحکام پارٹی پاکستان کی طرف۔ تو استحکام پارٹی پاکستان جو ہے وہ اس وقت خود عدم استحکام کا شکار ہو گئی ہے۔ جہاں پارٹی عدم استحکام کا شکار ہو گئی ہے وہاں پارٹی کی لیڈرشپ جو ہے وہ اس بات پر آ گئی ہے کہ ایک کہتے ہیں نا کہ مسٹرسٹ، یعنی جہانگیر ترین پر جو ہے وہ جو علیم خان ہے ان کا اعتبار اٹھتا جا رہا ہے، کیونکہ جو گزشتہ روز نواز شریف کی واپسی کے بعد جو سچویشن کریٹ ہوئی اس نے ایک عجیب ہی ماحول کو جنم دیا، اور ایسا ہوا کہ ایئرپورٹ پر اچانک سے جو ہے وہ نواز شریف کہہ رہے تھے نا کہ وہ کون تھا، تو جی وہ کون نہیں تھا، وہ اون تھا، تو آپ اس کو اون کر لیں۔ تو وہ جو اون چودھری تھا اس نے ماسک لگایا ہوا تھا، اس وقت تصاویر آپ کی اسکرین پر ہیں، اور انہوں نے نواز شریف سے ملے اور انہوں نے اپنا تعارف کرایا۔ تو اسحاق ڈار کو ان کا ملنا بہت برا لگا، تو انہوں نے اس کو ہٹانے کی کوشش کی، تو جب انہیں کہا گیا کہ او بھائی کیا کر رہے ہو، یہ وہ اون ہیں جو اون ہونے والے ہیں، تو اس لیے تھوڑے ٹھنڈے ہو جاؤ۔ بہرحال جہاں پر اون چودھری نے نواز شریف سے ملاقات کی، ان کو جہانگیر ترین کی طرف سے جو ہے نیک خواہشات کا پیغام دیا، اور وہیں پر جو اپنا جہانگیر ترین کا ذاتی ہیلی کاپٹر تھا وہ بھی ان کی خدمت میں پیش کیا، تاکہ عمران خان ایئرپورٹ سے شاہی قلعہ تک اس ہیلی کاپٹر پر بیٹھ کر وہاں تک جا سکیں، اور ظاہر ہے کہ ان کو پھر جلسہ گاہ میں بھی پہنچنا تھا، لیکن جو ہے وہ وہاں سے شاہی قلعے سے جو ہے وہ پہنچنا جلسہ گاہ تک کوئی اتنا بڑا مسئلہ نہیں تھا، لیکن جو ٹائم لگا کیوں لگا یہ سوچنے کی بات ہے۔ تو بہرحال علیم خان کو اون چودھری کا نواز شریف سے ملنا بہت ناگوار گزرا، جس کی وجہ سے اون چودھری کو شوکاز نوٹس جاری کیا گیا ہے کہ بتائیں کہ آپ نے کس کو بتایا، آپ نے کس کی ہدایت پر نواز شریف سے ملاقات کی، اگر نواز شریف سے آپ کا ملنا اتنا ہی ضروری تھا تو پارٹی کی عادت کو اعتماد میں کیوں نہیں لیا؟ بھائی ابھی آپ کی پارٹی بنی کہاں ہے، ابھی تو دلی بہت دور ہے بھائی، صبر علیم خان صاحب صبر۔ تو بہرحال جو ہے وہ اون چودھری اب دیکھتے ہیں کہ اس شوکاز کا کیا جواب دیتے ہیں، یا پھر جہانگیر ترین کیا کرتے ہیں، کیونکہ جہانگیر ترین کے اون چودھری قریبی ترین تصور کیے جاتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جہانگیر ترین جب لندن گئے تھے تو اون چودھری بھی ان کے ساتھ تھے، اور اس سے قبل اون چودھری نواز شریف سے لندن میں ملاقات کی تھی، اور ملاقات کے بعد جو ہے وہ ظاہر ہے کہ وہ کابینہ کے بھی حصہ تھے، تو اس کے بعد پھر جہانگیر ترین کے ساتھ بھی لندن گئے تھے، اور یہ بھی ایک امکان پایا جاتا ہے کہ اس دوران جہانگیر ترین کی عمران خان سے ملاقات بھی ہوئی تھی۔ ناظرین جہاں یہ معاملہ چل رہے ہیں تو وہیں پر جس طرح میں نے کہا نا کہ عمران خان کے سر پہ 60-70 کا سایہ ہے، پتہ نہیں کیا ہے، یا کون سا جو ہے وہ ایسی ان سے گناہ سرزد ہوا ہے۔ ویسے تو بہت کچھ سرزد ہوا ہے، وہ تو ریکارڈ پر ہے، لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو رب کی طرف سے ان کی بخشش بھی ہوتی ہے، اور کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کی شدید پکڑ ہوتی ہے۔ تو بہرحال وہ شاہکار آ گیا جس کا انتظار تھا، یعنی خاور فرید مانیکا۔ خاور فرید مانیکا نے چونکا دینے والے، سنسنی خیز، دل ہلا دینے والے انکشافات کیے ہیں، اور ایسے انکشافات کہ جن کو سن کے انسان کی عقل دنگ رہ جائے۔
دماغ سن ہو جائے، دل دھڑکنا شاید بھول جائے، یا انسان سانس لینا بھی بھول جائے، تھوڑی دیر کے لیے پلک جھپکانا بھی بھول جائے، یعنی کچھ دیر کے لیے اس انسان کا جو دماغ ہے شاید وہ پراپر طریقے سے کام بھی نہ کرے۔ ناظرین جو ہے وہ خاور فرید مانیکا نے انڈر اوتھ یعنی حلفیہ یہ کہا ہے، یہ چیز کہی ہے۔ ظاہر ہے کہ ہمارے دوست ہیں، پروگرام کرتے ہیں، معظم فخر صاحب، انہوں نے یہ خبر بریک کی ہے، اور ان کا کہنا ہے کہ جی خاور فرید مانیکا نے کہا ہے کہ عمران سے زیادہ بشرا بی بی کی خواہش تھی کہ وہ عمران خان سے شادی کرے۔ پہلے تو چلو عمران خان روحانی علاج کے سلسلے میں وہاں آتے تھے، لیکن یہ ان کی خواہش تھی۔ پھر ویسے آپ کو پتہ ہے کہ بشرا بی بی نے اپنی چھوٹی بہن کا رشتہ پیش کیا تھا جو عمران خان نے قبول بھی کر لیا تھا، لیکن پھر بشرا بی بی نے اچانک سے جو ہے وہ ان سے کہا کہ جی میں خود شادی کروں گی۔ تو خود شادی کیسے کریں گی، یہ ایک بہت بڑا سوال تھا، اس سے بھی خاور فرید مانیکا نے پردہ اٹھایا ہے۔ اب انہوں نے کہا کہ جی 1 جنوری کی صبح بشرا بی بی کو میں نے طلاق دے دی تھی، یعنی 1 جنوری کی صبح کو طلاق میں نے ان کو دے دی تھی، اور اسی روز شام کو عمران خان اور بشرا بی بی کا نکاح قرار پایا۔ اب جو بیچ میں عدت کا ٹائم تھا وہ کہاں ہے یہ کوئی نہیں جانتا۔ انہوں نے کہا کہ جی دوسرا نکاح بھی عدت کے دوران ہی ہوا، اور دوسرے نکاح کے بعد جب بہت سارے ایشوز کریٹ ہوئے تو پھر تیسرا نکاح عدت مکمل ہونے پر ہوا۔ انہوں نے کہا کہ یہ ایسے نہیں ہے، انہوں نے کہا کہ میرے پاس ثبوت ہیں، طلاق میں نے دی ہے، مجھے پتہ ہے، اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ نکاح نامہ بھی میرے پاس ہے کہ نکاح کیسے ہوا تھا، یعنی 1 جنوری کی صبح کو طلاق ہوتی ہے اور 1 جنوری کی شام کو جو ہے وہ عدت پوری ہو جاتی ہے اور شادی بھی ہو جاتی ہے، نکاح بھی ہو جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ جی بشرا بی بی نے خاور فرید مانیکا کو خواب بتایا تھا۔ اب وہ جو خواب ہے جو اخبار میں خبر بھی چھپی تھی جس وقت آپ کی اسکرین پر ہے، بشرا بی بی نے کہا تھا کہ خاتم النبیین محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے خواب میں آئے ہیں اور انہوں نے مجھے کہا ہے کہ میں عمران سے عقد کر لوں اور آپ سے طلاق لے لوں، اور عمران خان کو بتایا گیا کہ مجھے خواب میں یہ کہا گیا ہے کہ جب تک آپ کا مجھ سے نکاح نہیں ہوگا تب تک آپ کو وزارت عظمیٰ نہیں ملے گی۔ تو بہرحال اس کے بعد پھر خاور فرید مانیکا نے کہا کہ میں نے تو طلاق دے دی، اور شام کو پھر مجھے پتا چلا کہ ان کا نکاح بھی ہو گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر مجھے کوئی بھی عدالت طلب کرے گی تو میں حلفاً یہ کہنے کے لیے تیار ہوں۔ اب ناظرین اس حوالے سے عدت کے حوالے سے جو ہے جو چیزیں سامنے آئی ہیں، مختصراً کچھ چیزیں آپ کی اسکرین پر ہیں، کچھ چیزیں میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ کہا گیا کہ جو عورت طلاق، خلا یا شوہر کے وفات کی عدت گزار رہی ہو اس کے لیے عدت پوری ہونے سے پہلے کسی اجنبی شخص سے نکاح کرنا شریعت کی روح سے حرام اور گناہ کبیرہ ہے۔ اللہ تعالیٰ نے متعلقہ غیر حاملہ عورت کی عدت کے متعلق ارشاد فرمایا، ترجمہ: اور طلاق یافتہ عورتیں اپنے آپ کو 3 حیض تک یعنی عقد ثانی سے روکے رکھیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 228۔ مزید کہا گیا کہ وہ متعلقہ غیر حاملہ عورتیں جنہیں کم عمری یا کم رسیدگی یا کسی اور وجہ سے ماہواری نہیں آتی، ان کی عدت کے متعلق فرماتے ہیں کہ اور تمہاری عورتوں میں سے جو حیض سے مایوس ہو چکی ہیں اور تمہیں ان کی عدت میں شبہ ہو تو ان کی عدت 3 ماہ ہے، اور وہ عورتیں جنہیں ابھی حیض نہیں آیا ان کی بھی یہی عدت ہے۔ سورہ طلاق آیت نمبر 4۔ اب مزید کہا گیا کہ جی بیوہ غیر حاملہ کی عدت کے بابت اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اور تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں اور اپنے پیچھے بیویاں چھوڑ جائیں تو وہ بیویاں اپنے آپ کو نکاح ثانی سے 4 ماہ اور 10 دن تک روکے رکھیں۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 234۔ مزید کہا گیا کہ حاملہ عورت کی عدت کے بارے میں مزید قرآن کریم فرماتے ہیں کہ اور جب تک عدت پوری نہ ہو جائے تو تم ان سے عقد یا نکاح کا عزم نہ کرو۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 235۔ اب مذکورہ بالا جو آیات ہیں یعنی ان کے جو اس کی روشنی میں
तलाक या वफात की इद्दत गुजारना लाजमन और जो है वो फ़र्ज़ है। तकमील इद्दत से पहले वो किसी दूसरे मर्द से निकाह नहीं कर सकती। ये फ़ैल हराम और गुनाह कबीरा है। अलबत्ता जब इद्दत पूरी हो जाए तो वो अपने आज़ादाना और मर्ज़ी से जहाँ चाहे निकाह कर सकती है। नाज़रीन, इसी हवाले से इस्लामी नज़रियाती कौंसिल के मेंबर हैं मजहबी स्कॉलर मियां मुफ्ती रागिब हुसैन नईमी साहब, उन्होंने भी जो है वो इस फ़ैल को शरीयत के खिलाफ करार देते हुए कहा है कि इद्दत में निकाह हराम है और अल्लाह और रसूल की नाफरमानी है। जो अफराद इस किस्म के निकाह में शामिल होते हैं वो बराबर के गुनहगार कहलाएंगे। ओन चौधरी साहब, आप भी सुन लें, आप भी शरीक थे ना। और मौलाना मुफ्ती नईम साहब तो पता नहीं कौन, क्या नाम है उनका, जिन्होंने निकाह पढ़वाया था जी। इस हवाले से जो है वो अपना मुफ्ती मुनीबुर रहमान ने भी 6 सफ़ात का फतवा दे मारा है और उनका मैं सिर्फ इब्तदाई चंद लाइनें पढ़ लेता हूँ। मुफ्ती साहब ने कुरान और सुन्नत के हवाले देते हुए कहा है कि जो औरत तलाक, खुला या वफात की इद्दत गुजार रही है, इसके लिए इद्दत पूरी होने से पहले किसी अजनबी शख्स से निकाह करना शरीयत की रूह से हराम और गुनाह कबीरा है। अब नाज़रीन, इस हवाले से इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी एक दरख्वास्त ज़ेर समाअत है और आपको पता है कि ये मामला मातहत अदालत से ऊपर आया है और ये कभी कहाँ जाता है कभी कहाँ जाता है। तो बहरहाल अब जब खबर फरीद मानिका साहब की तरफ से इतनी बड़ी गवाही सामने आ चुकी है और उसके बाद कल अगर अदालत को इस गवाही से मुतालिक आगाह कर दिया जाता है तो फिर इमरान खान ना कहते हैं ना खुदा ही गिला ना मिसाल सनम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे, खुल गया आपकी आशिकी का भरम, ना इधर के रहे ना उधर के रहे। तो इमरान खान साहब ना इधर के रहे ना उधर के रहे, तो किधर के रहे वो उनको पता है, क्योंकि उनके लिए आपको पता है कि जुल्फी बुखारी हों और मुराद सईद हों और मैं मज़ीद कितने नाम लूँ, मुझे नाम लेते हुए भी शर्म आ रही है। तो बहरहाल इमरान खान के लिए इद्दत और ये चीज़ें कोई अहमियत नहीं रखती, लेकिन जो खुद को पीरनी कहलवाती हैं, जो खुद को बापर्दा और सोमो सलात की पाबंद और नीम आलमा कहलाती हैं, तो उनको तो कम से कम पता होना चाहिए कि इद्दत के दौरान निकाह करना क्या होता है। और मैंने ऐसी आलमाएँ, मेरी ज़ाती ज़िंदगी का मेरा एक तजुर्बा है कि जो आलमाएँ होती हैं वही सबसे ज़्यादा दीन की रुसवाई का सबब बनती हैं। और मैं जानता हूँ एक जय्यद आलमा को जिन्होंने इद्दत के दौरान ही, यानी तलाक के 15वें दिन या मेरे ख्याल में इतना ही टाइम गुजरा होगा कि उन्होंने उसी दौरान ही निकाह कर लिया था। अब इद्दत क्या होती है, ऐसे लोगों ने इद्दत को मजाक बना रखा है और कुरान के इस हवाले से अहकामात वाज़े हैं जो आपने अभी मुलाहिज़ा फरमाए और स्क्रीन पर भी आपके सामने थे, शरिया के हिसाब से भी और अहादीस के हिसाब से भी, और बाकी सबकी अपनी मर्जी है। लेकिन कहते हैं ना कि जब किसी की उतरती है ना या किसी का बुरा वक्त आता है तो वो खजूर पे भी चढ़ जाए ना तो कुत्ता उसको वहीं भी काट लेता है। तो बहरहाल फिल वक्त के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले व्लॉग में, तब तक इजाज़त दीजिए। फ़ी अमानिल्लाह।